अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अवाम तो आज वाक़तन बिफरी हुई है और अवाम ने जिस तरह से आज चारसदा में रद्द अमल दिया है और जिस तरह से लोग बाहर निकले हैं और जितनी बड़ी तादाद में निकले हैं, मेरा नहीं ख्याल कि कोई इलेक्शन के करीब जाएगा। ये तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले अपने साथ भी ज़्यादती कर रहे हैं इतनी बड़ी तादाद में निकल के। भला क्यों मैं ये बात कर रहा हूँ, जब वो इतनी ज़्यादा तादाद में निकलते हैं और वर्कर्स कन्वेंशन के लिए निकलते हैं, वो परवेज़ खटक या इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के बड़े बड़े जलसों से कोई 10-12 गुना जो है वो बड़ा इकट्ठ होता है वर्कर्स कन्वेंशन का। तो जब इस किस्म की चीज़ें होंगी तो वो अशराफिया जिन्होंने इलेक्शन करवाने हैं वो ये रद्द अमल दे के मज़ीद इलेक्शन से दूर हो जाएंगे, क्योंकि उनकी कांपें टांग रही हैं। वो सोचते हैं कि इलेक्शन और कितना रोकें। तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले थोड़ा हाथ हौला रखें। हालांकि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर आपने चारसदा में देखा कि 2 जगह पर उनका जलसा रोका गया, वर्कर्स कन्वेंशन, और तीसरी जगह पर वो इकट्ठे हुए और आज के मनाजिर गैर मामूली मनाजिर हैं। कोई छोटी मोटी तादाद नहीं है, यानी सैकड़ों में नहीं हज़ारों की तादाद में लोग बाहर निकले हैं। और चारसदा कोई करोड़ों की आबादी वाला इलाका नहीं है या शहर नहीं है। वहाँ पे लोगों ने निकल के जो पैगाम दिया है, मेरे ख्याल से यही वो वजह है कि इमरान खान बार बार कहते हैं कि वर्कर कन्वेंशन करें, जलसे करें, क्योंकि उन्हें पता है कि लोग उनके साथ खड़े हैं। और लोगों को भी जहाँ मौका मिलता है, जितना मौका मिलता है, लोग भी कोई कसर नहीं छोड़ते। मैं आपको अगर ये कहूँ कि आज चारसदा के अंदर एक अवामी समंदर उमड़ आया और लोगों ने बाहर निकल के और फिर तहरीक इंसाफ के झंडे थाम के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जिस तरह मोहब्बत का सबूत दिया, वो नाकाबिले बयान है। और जो वहाँ मनाजिर थे, सूरत हाल जिस तरह नज़र आ रही थी कि गोया के कोई अगला पिछला कर्ज जो है वो चुका रहे हैं। इसमें नौजवान थे, बुजुर्ग थे, और ये नहीं था कि कोई ड्रोन फुटेज थी और कम लोगों को जो है वो बहुत ज़्यादा करके दिखाया गया, ऐसा कुछ नहीं था। लोगों के साथ खड़े होने की वजह से दूसरे लोगों के पास जगह नहीं थी। ये खैबर पख्तूनख्वा की आज सूरत हाल थी और बड़े गैर मामूली मनाजिर थे। तहरीक इंसाफ के वर्कर्स का जोश गरमा देने वाले मनाजिर थे। फिर जिस तरह आज मैंने आपको बताया कि अंसार अब्बासी जिन्होंने आज खबर दी और अपने साथ सर्वे भी एक शेयर किया, अंसार अब्बासी के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पॉपुलैरिटी है वो 69% है। ये वही अंसार अब्बासी हैं जिन्होंने पंजाब में भी कम, इवन चारों सूबों में माना कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पॉपुलर है। अगर उनके मुताबिक 69% इमरान खान की पॉपुलैरिटी है तो 90% से ऊपर ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉपुलैरिटी बनती है। अगर ये सूरत हाल है तो आप बाकी जगहों पर देख लें कि लोग क्या करेंगे। फिर क्या कहने शेर अफजल मरवत के, वो इमरान खान के वकील भी हैं, इमरान खान के दबंग खिलाड़ी भी हैं। फिर वो बोलते भी बड़ा जारहाना किस्म के हैं और वो रुकते भी नहीं हैं। आज लोगों की बहुत बड़ी तादाद, फिर वर्कर कन्वेंशन का हो जाना, फिर लोगों का इतनी बड़ी तादाद में होना, इमरान खान के नारे लगना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे लहराए जाना, और उसमें फिर शेर अफजल मरवत की तकरीर करना। मेरे ख्याल से जो रही सही कसर थी वो शेर अफजल मरवत की तकरीर ने पूरी कर दी। जो आखिरी नाज़रीन कराम कन्वेंशन हुआ था, चूँकि आज MNA की रिहाइशगाह पर था, लास्ट टाइम MPA की रिहाइशगाह पर था। लास्ट टाइम सूरत हाल ये थी कि वो डाइस जिस पर तकरीर की जाती है, शेर अफजल मरवत को उस पर खड़े होना पड़ गया था। आज भी उन्होंने वहाँ पे इसी किस्म की जो वो मामूल में करते हैं, एक दबंग किस्म की तकरीर की। लेकिन मैं उनकी तकरीर सुन के या उनकी चीज़ें सुन के ज़रा डर जाता हूँ, खौफजदा हो जाता हूँ, इसलिए कि अल्लाह ताला उनकी हिफाजत करे, उनको महफूज रखे। जब पाकिस्तान में इस किस्म की चीज़ें होती हैं और लोग किसी को बहुत ज़्यादा पसंद करने लगते हैं और कोई अवामी ज़ुबान बोलना शुरू कर देता है और अवाम का मुकदमा रखना शुरू कर देता है, तो कोई ज़्यादा उसको बर्दाश्त नहीं किया जाता। अजीब अजीब कोशिशें की जाती हैं, कभी मुकदमात में फंसाया जाता है, गो के शेर अफजल मरवत को भी फंसाया जा रहा है, और भी बहुत सी चीज़ें हो जाती हैं। तो मैं उनकी हिफाजत के लिए भी दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला उनको महफूज रखे, उनकी ज़िंदगी की हिफाजत करे। क्योंकि पिछले 2 साल में जिस तरह का जुल्म हमने इस मुल्क में देखा है,
اس کے بعد دل ڈرتا ہے کہ کسی عوامی لیڈر کو کوئی نقصان نہ پہنچا جائے۔ لیکن جس طرح سے آج 4 کی عوام نکلی ہے، یقیناً یہ ایک عوامی ریفرنڈم ہے۔ ریفرنڈم سے مراد یہ ہے کہ جہاں پہ میڈیا، جہاں پہ پولیٹیکل پارٹیز اور سب ملے ہوئے ہیں، اس کے باوجود یہ سب کچھ ہو جانا واقعی حیران کن ہے۔ ویسے جس قسم کا 4 میں ورکرز کنونشن تھا، اگر عمران خان اگر نواز شریف اس سے آدھا بھی کر کے دکھائیں تو بڑی بات ہوگی۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ طاقت کی چھایا چھتری تلے بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن یہاں پر عوام کا خود سے یہ باہر نکلنا کچھ اور جو ہے وہ ایک پیغام دے رہا ہے۔ پھر آپ نے ایک اور بات ذہن میں رکھنی ہے کہ یہ خوف والے ورکر کنونشن ہیں، ایسے کنونشن جہاں پہ لوگوں کو پتہ ہو کہ وہاں پہ طاقت کا استعمال ہوگا، وہاں پہ گرفتاریاں ہوں گی، پولیس ہوگی، بہت کچھ ہوگا، اس کے باوجود لوگوں کا آ جانا یہ بہت معنی رکھتا ہے اور اس کا بہت زیادہ امپیکٹ ہے۔ یہ بات بھی جو ہے وہ سمجھنے والی ہے۔ ظاہر ہے یہ تمام مناظر ٹی وی پر تو نہیں دکھا رہے، لیکن سوشل میڈیا پر اگر جائیں، اور میں بھی ساتھ ساتھ آپ کو مناظر دکھا رہا ہوں، اگر آپ دیکھیں تو یہ طاقتوروں کی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہیں۔ اسی وجہ سے لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں چاہیے، صرف ان کو پلینگ فیلڈ دے دیں، باقی وہ سب کچھ خود کر لیں گے۔ گو ٹی وی یا باقی جگہوں پر تو اسے نہیں دکھایا جا رہا، لیکن میرے خیال سے آج کی سب سے بڑی خبر یہی ہے کہ خیبر پختونخوا میں اس خوف اور اس ڈر کے باوجود لوگوں نے بڑی تعداد میں نکل کے الیکشن سے پہلے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے۔ باقی الیکشن کے نتائج پاکستان میں جس طرح سے آتے ہیں، جس طرح سے اینڈ ٹائم پہ RTS بٹھا دیا جاتا ہے، وہ سب کو پتہ ہے۔ ناظرین اکرام، پچھلی ویڈیو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وزارت دفاع، وفاقی حکومت، بلوچستان حکومت اور خیبر پختونخوا حکومت نے ملٹری کورٹس کے خلاف سپریم کورٹ کا فیصلہ چیلنج کیا ہے، لیکن سندھ کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کا ملٹری کورٹس کے خلاف فیصلے کو چیلنج کرنے کے حوالے سے فیصلہ نہیں ہو پا رہا۔ پھر آج ابو الحسنات ذوالقرنین اور عمران خان کے درمیان ایک مکالمہ ہوا، چونکہ آج عدالت بھی لگی اور عمران خان بھی آئے ہوئے تھے۔ یہ بات کی بات ہے کہ ان کو بتایا گیا کہ یہ 2 رکنی بینچ کا فیصلہ ہے اور جو ہے وہ سماعت روکی گئی ہے۔ اب جو ہے وہاں پہ عمران خان کا جج کے ساتھ ایک مکالمہ ہوا، تو انہوں نے کہا کہ میرے آج بیٹے کی سالگرہ ہے اور میں نے آپ کو کہا تھا کہ میری بیٹوں سے بات کروا دیں۔ ظاہر ہے کہ آج بھی عمران خان کے بیٹے کی سالگرہ کے باوجود ان کی بات نہیں کروائی گئی۔ اس پر عدالت نے کہا کہ آپ کی درخواست زیر سماعت ہے، دیکھ لیتے ہیں۔ ظاہر ہے صرف دیکھا ہی گیا اور اس پر کسی قسم کی کارروائی ہمیں ہوتی دکھائی نہیں دی۔ پھر ناظرین اکرام، لاہور میں خدیجہ شاہ سے متعلق ایک خبر آ رہی ہے۔ خدیجہ شاہ چونکہ 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے گرفتار ہیں اور مختلف کیسز میں ہم نے دیکھا کہ ان کی ضمانتیں ہوتی رہیں، لیکن ظاہر ہے ان ضمانتوں کے بعد ان کی رہائی نہیں ہو پائی۔ ایک جگہ ضمانت ہوئی تو دوسرے مقدمے میں گرفتاری ہو گئی، بالکل اسی طرح جس طرح صنم جاوید کے کیسز میں ہم نے دیکھا ہے۔ تو اب جب ضمانتوں والا معاملہ چلتا گیا، پھر عدالت میں بتایا گیا کہ یہ کیسز ہیں اور اب کیسز نئے تو ہو نہیں سکتے۔ اب بتایا گیا ہے کہ ڈی سی لاہور نے خدیجہ شاہ کو اگلے 30 روز کے لیے نظر بند کر دیا ہے اور بتایا گیا ہے کہ وہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث ہیں، اگر وہ باہر جاتی ہیں تو دوبارہ امن و امان کی صورتحال خراب ہو سکتی ہے۔ تو ناظرین اکرام، جو ہمارے افسران یا بابو یا مقابلے کا امتحان پاس کرنے والے جو لوگ ہیں، یہ جو اشرافیہ کے فرنٹ مین ہیں، آپ کل کو ڈی سی صاحبہ کی کوئی کتاب پڑھیں گے، آپ ان کے لیکچرز سنیں گے تو ان سے بہت زیادہ اصول پسند، ان سے زیادہ جمہوریت پسند، ان سے زیادہ انسانی حقوق کا علمبردار کوئی نظر نہیں آئے گا۔ ہر بیوروکریٹ، ہر افسر کی گفتگو آپ یہی سنیں گے، لیکن جب اللہ تعالیٰ انہیں اختیار دیتا ہے، جب انہیں منصب دیا، تو کیا وہ سب عملی طور پر انہوں نے کر کے دکھایا جو کتابوں میں وہ لکھتے ہیں، جو تقریروں میں کرتے ہیں؟ تو آپ کو کہیں پہ یہ سب کچھ نظر نہیں آئے گا۔ آپ نے دیکھا ڈی سی اسلام آباد اور دیگر پر توہین عدالت لگی، جس کے بعد وہاں پر چیزیں ٹھیک ہو گئیں۔ اب یہاں لاہور ہائی کورٹ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کچھ ہمت کرے، ہمارے ججز کو اللہ تعالیٰ جرت دے، ان کو ہمت دے کہ کم از کم وہ عوام کے حقوق کا تحفظ کر پائیں۔ لیکن فی الحال لگ یہ رہا ہے کہ پاکستان کے ججز عوام سے زیادہ اس گلے سڑے سسٹم کو تحفظ فراہم کرتے نظر آ رہے ہیں، جو کہ انتہائی افسوسناک بات ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔